السلام علیکم دوستو، ویلکم ٹو مائز گیمنگ۔ دوستو جس طرح لیول نمبر 127 کے ساتھ کیا ہے کہ اس بیچارے نے واش روم جانا ہے، ٹھیک ہے دوستوں۔ ویڈیو اچھی لگی تو یار لائک کر دو، بہت بڑی انٹرسٹنگ ویڈیو ہے۔ چینل کو سبسکرائب نہیں تھی تو سبسکرائب کر دی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔